बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स नंबर 4, सफ़ा नंबर 4, ये सफ़ा नंबर 15 जो है हम पढ़ने जा रहे हैं। सफ़ा नंबर 15, पेज 15, इशारा ए के साथ। पहला इशारा है 15A का, यानी आखिरी सफ़े के अंदर हम दाखिल हो चुके हैं। इसमें हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 102, इसका टुकड़ा पढ़ेंगे, 102 का। तो याद रहे कि हम पहले पारे को पढ़ रहे हैं। पहला पारा जो है 4 हिस्सों में तकसीम है। हर हिस्सा जो है 5 सफ़ात पर मुश्तमिल है। 1 से 5 हम पहले पढ़ चुके हैं, जिन्हें हमने अपने दाएं हाथ की 5 उंगलियों पर पेश किया। फिर अगले 6 से 11 तक ये भी हमने पढ़े। 6 से 10 इनको भी हमने अपने लेफ्ट हैंड की 5 उंगलियों पर पेश किया, जिसमें बनी इसराइल का एक मौजू चल रहा है। फिर 11 से 15 हम पढ़ रहे हैं। अभी भी बनी इसराइल का लगातार एक टॉपिक चल रहा है, उनको एड्रेस किया जा रहा है, उनकी बयानात हो रहे हैं। जिनने हिदायत की कदर नहीं की, 11 से 15 इनको हम राइट हैंड की 5 उंगलियों पर पेश कर रहे हैं। अब हम पहुंचे हैं आखिरी उंगली, छोटी उंगली के ऊपर, यानी बाएं। तो बाकी हम जो है इसका इयादा करेंगे, यानी 11-12 यहाँ से खुलेगा सफ़ा, जैसे अंगूठे से 11, 12-13, 2 उंगलियां ऐसे करके अलग, फिर आखिरी 2 उंगलियां ऐसे करके, यानी 14 और 15। तो इनके इशारात जो है मुख्तसरन हमारे सामने हैं, इनको दोहराएंगे हम जरा। चलिए बिस्मिल्लाह, मेरे साथ दोहराइए, मेरे साथ। बिस्मिल्लाह, अंगूठे से। जाहिल, जाहिल, चंदिन, चंदिन, कायदा, कायदा, मीसाक। मीसाक। एक बार और, जाहिल, जाहिल, चंदिन, चंदिन, कायदा, कायदा, मीसाक। मीसाक। नेक्स्ट वाला, मीसाक खून, मीसाक खून, कत्ल कत्ल इखराज, बाज़ इखराज, किताब, बाज़ किताब, मूसा व ईसा। मीसाक खून, कत्ल इखराज, बाज़ इखराज, बाज़ किताब, किताब, मूसा व ईसा। नेक्स्ट उंगली बीच वाली, किताब का किताब इनकार, का इनकार, बुरा बुरा सौदा, सौदा, ईमान लाओ, मीसाक मीसाक तूर। और उसके बाद नेक्स्ट, आखिरत तुम्हारी, दुनिया भी प्यारी, जिब्रील से दुश्मनी, दुश्मनी, अहदों से अहदों से बेवफाई। बेवफाई। एक बार और, आखिरत तुम्हारी, दुनिया भी प्यारी, जिब्रील से दुश्मनी, अहदों से बेवफाई। चाबी नहीं देखी गाड़ी। तो चलिए अब जो है इसमें जो ज्वाइन करके, यानी इनको ज्वाइन करके जुमलों में ऐसे हम करते हैं। पहले से, जाहिल समझते हैं आग सिर्फ चंद दिन, कायदा और मीसाक भूल कर। और नेक्स्ट, खून, मीसाक खून के बाद भी कत्ल इखराज, बाज़ किताब पर ईमान, मूसा और ईसा के बाद भी। नेक्स्ट, किताब का इनकार, बुरा सौदा है, बुरा ईमान सौदा लाओ, है, मीसाक ईमान तूर लाओ, याद मीसाक रखो, तूर याद मीसाक रखो। तूर। अब जो है 15वां सफ़ा 15 पेज के अंदर हमें शयातीन की पैरवी, जोड़ों में जुदाई, जानते बूझते राइना मत कहो। ठीक है, तो इसको जो है देखिए, आखिरी जो छोटी उंगली हमारी है हाथ की, अल्लाह ने हमें नियामत के तौर पर दी, इसको ऐसे इस्तेमाल करें हम। शैतान की शैतान की पैरवी, जोड़ों में पैरवी, जुदाई, जोड़ों जानते में बूझते जुदाई, राइना मत कहो। तो जानते बूझते मुख्तसरन रायना मत। कैसे, इख्तिसार के साथ 3 बार आप मेरे बाद इसको दोहराइए। शैतान, शयातीन, जुदाई, जानते बूझते राइना। अगर सारे म्यूट रखेंगे शयातीन, ना, ये जुदाई, एक्स्ट्रा जानते आवाज आएगी। बूझते रायना। शयातीन, बाकी लोग जुदाई, म्यूट कर जानते लें, बूझते रायना। अपनी जगह पढ़ लें, बिल्कुल बेहतर है। 3 बार, शयातीन, शयातीन, जुदाई, जानते बूझते राइना। जानते बूझते राइना। रायना। तो जुमले के अंदर कैसे पढ़ेंगे हम इसको? शयातीन की पैरवी, पैरवी की, शैतान जोड़ों की में पैरवी जुदाई की, की, जोड़ों में जानते बूझते जुदाई की, ईमान लाओ, जानते रायना मत बूझते कहो। ईमान वालों राइना मत कहो। क्या, फिर से एक बार, शयातीन की की पैरवी पैरवी की, की, जोड़ों जोड़ों में में जुदाई की, जुदाई की, जानते जानते बूझते ईमान लाओ, रायना मत कहो, कहो। राइना मत कहो। माशाल्लाह, बिल्कुल, जज़ाकुमुल्लाह खैरन।
تعارف سب سے پہلے لے لیتے ہیں اس کا تعارف. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے بنی اسرائیل کی جنہوں نے ہدایت کی قدر نہیں کی تو لگاتار ان کی جو ہے بدعمالیوں اور بداخلاقیوں کا ذکر ہو رہا ہے. جو نافرمانی کرتے نافرمانیوں پہ نافرمانیاں کرتے رہے تو جو بات ان کے باطل عقائد کی کو بیان اور بدعمالیوں کو بیان فرما رہا ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سچی اور پکی اتباع کرنے والے نہیں تھے. ان آیات کی روشنی میں ہم کو بھی اپنا حال اپنی کنڈیشن چیک کرنی چاہیے کہ ہم کس پانی میں ہیں, کہاں ہیں. تو ان میں جو اسباق ہمارے لیے ہیں اس آیت کے اندر سب سے پہلے ہم نے جو لیسن لینا ہے کہ جب بھی کوئی معاشرہ ہوتا ہے, جب وہ اللہ کی کتاب سے دور ہوتا ہے, اللہ کی تعلیم سے دور ہوتا ہے تو پھر لوگ خاندانوں کو اجاڑتے ہیں. تو جیسے آج کل ہو رہا ہے کہ اللہ کی کتاب سے اللہ کی تعلیم سے دور ہو کر آج ہم جو ہے اس اللہ کی مخلوق ہیں ساری, تو اللہ کی مخلوق جو ہے اپنا اپنا خاندان بنا چکے ہیں, تو ایک دوسرے کے اندر جدائیاں ہو رہی, اجاڑ رہے ہیں, مارنے پہ تلے ہیں. تو چاہے اس کے لیے جادو ہی کیوں نہ استعمال کرنا پڑے, تو یہ بھی ایک طریقہ اپنایا ہے اللہ کی مخلوق کے خلقیت نے. تو جیسے جادو سیکھنا, دوسری بات جادو سیکھنا جو ہے جادو کرنا حرام ہے. فرشتے جو ہیں نیک لوگوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں اور ان کی مدد کرتے ہیں. شیاطین جو ہے برے وسوسے ڈالتے ہیں اور برے لوگوں کی مدد کرتے ہیں. ہمارے لیے زندگی کے مختلف چیزوں میں آزمائش ہے. ہمیں اللہ تعالیٰ سے جو ہے اسلام پر ثابت قدمی کی دعا کرنی چاہیے ہمیشہ. دیکھیے قرآن کتنا آسان ہے, پہلی لائن کے اندر کوئی ایک نیا لفظ ہے, پھر دوسری کے اندر کوئی نہیں, پھر تیسری کے اندر 2, پھر اس کے بعد کوئی نیا لفظ نہیں ہے, اور سطن ایک لفظ کو لے کر ہم چل رہے ہیں. قرآن کو سمجھنے کے لیے 2 قسم کے چیلنجز ہمارے سامنے ہیں, اور ایک تو الفاظ و معنی, دوسرا گرامر. الفاظ و معنی اشارات اور فقروں کے ذریعے سے سیکھ رہے ہیں, گرامر عربک بول چال اور TPI کے ذریعے سے سیکھ رہے ہیں. ہم تلاوت کریں گے پھر لفظی ترجمہ. چلیے بسم اللہ پہلے تلاوت کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واتبعوا ما تتلو الشياطين واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على یہاں تک وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت على ملكين ببابل هاروت وماروت. ایک بار اور بسم اللہ. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. وقفة. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. ٹھیک ہے, جب رکیں گے تو سحر. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیرا. دیکھیے
لفظی چلیے آگے اور ایک ٹکڑا ہے، بسم اللہ. وما يعلمان من أحد حتى يقولا وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة. یہاں تک حتى يقول إنما نحن فتنة فلا فتنة فلا تكفر. فتنة فلا تكفر. ماشاء اللہ جزاک اللہ خیرن. دیکھیے واتبعوا، و ہوتا ہے اور اتبعوا اور انہوں نے پیروی کی، واتبعوا اور انہوں نے پیروی کی، یعنی اتباع کی، پیچھا کیا، فالو کیا. اس کے معنی میں آتا ہے واتبعوا ما اس کی یا جس کی، اس کی، تتلو یعنی پڑھتے تھے. تو یہ آئے گا جیسے تلا یتلو وغیرہ اسی سے ہے، تلا یتلو اتلو، پھر اسی میں ہے مضارع میں تتلو پڑھتے تھے، کیا کرتے تھے، الشیاطین، شیاطین شیطان کی جمع شیاطین. تو علا یعنی پر، علا پر، ٹھیک ہے، علا پر ہوتا ہے. ہاں ملکی یعنی بادشاہت، ملک کی بادشاہت کو کہتے ہیں بادشاہت. بالکل. السلیمان یا سلیمان یعنی سلیمان کی بادشاہت میں، ملک سلیمان کی بادشاہت میں. اور ما مطلب نہیں، اور نہیں، وما اور نہیں، کفر وما کفر، ٹھیک ہے، وما کفر اور نہیں کفر کیا، کس نے، سلیمان نے، سلیمان. وما کفر سلیمان اور سلیمان نے کفر نہیں کیا. ولیکن اور لیکن، ولیکن اور لیکن، یہ ایسے ہی. الشیاطین شیاطینوں نے کیا کیا، کفروا اور شیاطینوں نے کفر کیا. کفرا سے ہے کفر یکفرو، کفرا کفرو یعنی ان سب نے کفر کیا. کون تھے، شیاطین، شیاطینوں نے کفر کیا. کیا، یعلمون وہ سکھاتے تھے، ٹھیک ہے، وہ سکھاتے تھے، الناس یعنی علمہ سے ہے، علمہ یعلمون، تو وہ سکھاتے تھے الناس لوگوں کو، کیا سکھاتے تھے، السحر، سحر کہتے ہیں ہم جادو کو، سحر ہم جسے کہتے ہیں جادو، جادو ٹونا وغیرہ. وما انزلہ، وما انزلہ اور ما مطلب جو انزلہ نازل کیا گیا، اور جو نازل کیا گیا، ٹھیک ہے، یہ پیسو وائس ہے، اور جو نازل کیا گیا ہے، علی الملکین، علی پر، الملکین دو فرشتوں پر، ٹھیک ہے. ملکین کون سے دو فرشتے، ہاروت و ماروت، جو کہاں تھے، بابل میں تھے، بابل. علی الملکین بابل، اور دو فرشتوں پر بابل میں، کون تھے، ہاروت و ماروت. کے علاوہ دیکھیں ہم وَمَا اور نہیں، یعلمانی سکھاتے تھے وہ دونوں، سکھاتے تھے وہ دونوں، یعنی ہاروت و ماروت. یعلمانی یہ دو آ گئے. من احدن کسی کو، من ہوتا ہے اس لیے، احدن کسی کو، یا کسی بھی آدمی کو، ایک کو، ہاں کسی ایک کو بھی. حتی جب تک، یہاں تک وغیرہ استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. یقولا مطلب وہ دونوں کہتے تھے، ٹھیک ہے. یعلمانی ملکینی، یقولا کیوں ہوگا یقولا، تو یقولانی ہونا چاہیے تھا، یقولا ہوگا، یہ بھی پڑھیں گے ہم آگے. انما کیونکہ من احد حتی، تو یہ من ما ان وغیرہ جو شرطی الفاظ ہم پڑھتے ہیں آ رہے ہیں، ان کی وجہ سے یقولا. انما بس، یعنی بس یا صرف، نحنو ہم، کہ ہم تو صرف، کیا اتنا کہ بس ہم تو صرف، کیا ہم تو صرف، انما نحنو فتنتن، فتنتن مطلب آزمائش میں ہیں،
फला तकफुर, पस न तो कुफ्र कर, न तो कुफ्र कर, फला तकफुर, पस तो न कुफ्र कर। देखिए मुख्तसर सी बात इसके अंदर जो है, देखिए अभी तक बहुत सारी बातें आती रही हैं जो उन्होंने की है, बनी इसराइल ने, उनके टॉपिक, उनके मज़ामीन चल रहे हैं कि सारी बदअमालियाँ और बदअखलाकियाँ, नाफरमानियाँ जो है। देखें कि इस आयत रब्बानी में, लिटरेचर में जो भी हम पढ़ते आ रहे हैं अभी तक, बहुत सी चीज़ें मुफस्सिरीन ने लिखी हैं, बहुत सी बढ़ाई हैं, बहुत से चार्ज शीट बनी इसराइल की बयान की जा रही हैं। कुरान ने ऐसे एड्रेस किया कि जैसे मौजूदा दौर के हालात, वमा वत्तबअू मा तत्लु शयातीन, जैसे वो पीछा कर रहे थे, फॉलो कर रहे थे, उनको पढ़ रहे थे। तो बहुत सारी चीज़ें बहुत सारे लोगों ने लिखी, जैसे अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने भी ऐसे ही बयान किया कि जैसे पास्ट में जो कारनामे होते हैं सब बयान किए उन्होंने। जैसे दश्त तो दश्त, दरिया भी ना छोड़े हमने, बहर जुल्मात में तोड़ा दिए घोड़े हमने। फिर भी हमने जो है और भी बहुत सारी चीज़ें कही उन्होंने, बहुत सारी चीज़ें जो मौजूद हैं। तो शिकवा जवाब शिकवा के अंदर तो वो बातें कहते रहे कि हमें रहमतें हैं तेरे अगयार के काशानों पर, बर्क गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। तो फिर भी हमसे ये कहा कि वफादार नहीं है हम वफादार नहीं तो दिलदार भी नहीं। तो कहीं अल्लाह से शिकायत है, फिर उसका जवाब भी आता रहा कि रहमतें हैं तेरे अगयार के काशानों पर, बर्क गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। बड़े हंगामे हुए, बड़े फतवे लगे। फिर उसके मुतालिक जवाब शिकवा आया, जिनके साथ जो कुछ किया उन्होंने, तो उन्हें उनके जो है उनके जवाबात जो है मिल गए उनके जिन्हें। यहाँ तक कि अगर फिर देखा जाए जो मुफस्सिरीनों ने लिखा है, बहुत सारी तफसीर के अंदर कुछ चीज़ें ऐसे आई हैं कि जैसे बाइबल के अंदर इल्जामात लगे हैं, बहुत सारे वो इल्जाम लगाए, उन्होंने तहमतें लगाई है नबियों पर, पैगम्बरों पर, हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर। जैसे अजीब अजीब चीजें लिखी हैं ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर आप भी, जैसे हजरत नूह अलैहिस्सलाम जो है नशे की हालत में शराब पीकर फिर नंगे नाचने लगे वगैरह वगैरह। हजरत लूत अलैहिस्सलाम जो है अपने बेटियों के साथ बदफैलियां बदकारियां वगैरह, ऐसे इल्जामात वगैरह। हजरत सुलेमान, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जो है, आज की तौरात जो उनकी यानी उनकी बीवियों के मुतल्लिक उनने बहुत बड़े बड़े इल्जामात लगाए। अजीब अजीब चीजें हैं जिससे जो है ऐसा लगता है कि ये बातें सही नहीं हैं जो पैगम्बरों को और अंबिया के ऊपर इल्जामात उन्होंने लगाए। तो देखिए यहाँ पर फिर जो बात आगे और भी आएगी आगे आयतों के अंदर, जो अक्सर चीजें जो है तफसीर तबरी वगैरह इन चीजों से, इब्ने कसीर तफसीर तबरी वगैरह इनसे ली गई है। तो यहाँ जो बात फरमाई गई है कि वत्तबअू मा तत्लु शयातीन शयातीन अला मुल्क सुलेमान, बयान किया जाता है कि हजरत सुलेमान के दौर में जो है जादू बहुत आम हो चुका था। चुनांचा सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जादू से मुतल्लिक तमाम किताबों को जमा करवाया और उन्होंने जो है इन्हें दफन करवा दिया। जादुल मसीर ये जो है अल जौजी रहमतुल्लाह अलैह की तो तफसीर उसके अंदर ने लिखा कि लेकिन बुरे लोगों ने जो है ये अफवाह फैलाई कि सुलेमान अलैहिस्सलाम जो थे जादू की मदद से इतने बड़े हाकिम बन गए हैं। यही नहीं बल्कि बुरे लोगों ने आवाम से ये भी कहा कि हम तुमको भी जादू सिखाकर अजीम और बड़ा बना देंगे। तो लोग पहले ही अल्लाह की किताब से गाफिल हो चुके थे, जैसे कि पिछली आयत में बयान किया गया है कि अब उनका रुख जो है जादू के करने या कराने की तरफ हो गया था। तो अल्लाह ताला फरमाता है यहाँ पे कि देखिए, तो सारा इल्जाम जो है तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ लगा रहे थे, लेकिन उनने क्या किया, वत्तबअू, और उनने पैरवी की, पीछा किया, फॉलो किया, मा तत्लु शयातीन, इसकी जो पढ़ते थे यानी शयातीन पढ़ते थे। तो अला मुल्क सुलेमान, कहाँ, बादशाहत में सुलेमान अलैहिस्सलाम की ओर। यहाँ तो साफ बात है, वमा कफरा सुलेमान,
اور نہیں کفر کیا سلیمان نے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا بلکہ شیاطین نے کیا کفر. بالکل واضح بات ہے. وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يَعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. شیاطین نے کیا اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ جادو کرنا کفر ہے. شیاطین نے کیا اور وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. ان لوگوں کی جانب فرشتے جو ہے ان کی آزمائش کی غرض سے بھیجے گئے تھے. وہ فرشتے یعنی کسی کو اس وقت تک جادو نہیں سکھاتے تھے. کہا جاتا تھا وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ. وہ دونوں نہیں سکھاتے تھے جادو احد حتی یقول انما نحن فتنة. وہ انہیں کہتے تھے کہ ہم تو دیکھیں آزمائش کے لیے بھیجے گئے ہیں. ایسی باتیں تفسیر کے اندر آئی ہیں کہ وہ جو ہے ہاروت و ماروت دو فرشتے اللہ نے بھیجے ہیں. فرشتے آزمائش کے لیے ان لوگوں کے بیچ میں کہ انہیں کہا کہ دیکھیں بھائی ہم تمہیں یہ سکھا رہے ہیں جادو وغیرہ, یہ فتنہ سکھا رہے ہیں, لیکن ہم ساتھ میں جو ہے تمہارے لیے آزمائش ہے تو یہ بتا کر انہیں سکھاتے تھے. تو لیکن یہاں قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ ان لوگوں کی جانب فرشتے جو ہے ان کی آزمائش کی غرض سے بھیجے گئے تھے. وہ فرشتے جو ہے کسی کو اس وقت تک جادو نہیں سکھاتے جب تک کہ وہ اسے یہ نہ کہہ دیتے کہ ہم تمہارے درمیان صرف آزمائش کے لیے ہیں. تو دیکھیے یہاں پہ ایک بات ہے کہ پیچھے کا وما یعلمانی وہ نہیں سکھاتے تھے من احد کسی کو بھی یقولا یہاں تک کہ وہ دونوں کہتے ہیں انما نحن فتنۃ ہم تو بس صرف آزمائش کے لیے ہیں. فلا تکفر پس نہ کفر تو کرو, تم کفر نہ کرو. تو ایک حدیث لیتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہ 7 ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچو. سب سے پہلے صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کیا ہیں. سب سے پہلے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی چیز کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا, یہ تو بہت بڑا ظلم ہے جس کو کہا ان الشرک لظلم عظیم. جادو کرنا دوسری بات, ناحق کسی کو جان لینا, کسی کی جان لینا جو اللہ نے حرام کیا ہے. پھر سود کھانا, یتیم کا مال کھانا, جنگ کے دن جو ہے پیٹھ پھیرنا, اور پاک دامن غافل مومن عورتوں پر تہمت لگانا. تو اس میں 6-7 چیزیں ہیں, یہ یاد رکھنے کی ہیں. تو چلے بسم اللہ, آگے اور آیت آئے گی اس کا ٹکڑا, اس میں بھی اور چیزیں آئے گی. لیکن یہاں پہ بات واضح ہے کہ سلیمان علیہ السلام جیسے آج ہم دیکھیں آج کے دور میں نقش سلیمانی چلتا ہے اور انگوٹھی چلتی ہے, سب چیزیں یہ جو کہا جاتا ہے کہ اس دور کی ہے سارے الزامات. یہاں تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا. وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین, وہ شیطان کرتے تھے لوگوں کو وہ چیزیں سکھاتے تھے. وہ شیاطین قسم کے لوگ تھے, اس صفت کے لوگ تھے, وہ ایسا کرتے تھے. چلیے بسم اللہ, اللہ تعالیٰ ہم کو ان چیزوں سے بچائے جو کفر کے درجے تک لے جائے. بسم اللہ ترجمہ کیجئے. وَاتَّبَعُوا اور انہوں نے پیروی کی, انہوں نے پیروی کی. ما تتلو اس کی جو پڑھتے تھے الشیاطین, شیاطین, پھر سے وَاتَّبَعُوا ما تتلو الشیاطین, اور انہوں نے پیروی کی اس کی جو پڑھتے تھے شیاطین. ماشاءاللہ. علی ملکی, علی ملکی بادشاہت پر یا بادشاہت میں. ہاں سلیمان علیہ السلام کی, سلیمان کی بادشاہت میں علیہ السلام. وما کفر, اور نہیں کفر کیا. ماشاءاللہ ماضی کے ساتھ ماں لگا ہے. سلیمان کس نے, سلیمان علیہ السلام نے. ولیکن الشیاطین, اور لیکن شیطانوں نے کفر کیا, شیطانوں نے کفر کیا. کیا. یعلمون کیا کرتے تھے وہ سکھاتے تھے الناس لوگوں کو السحر کیا سکھاتے تھے, جادو. وما انزل, اور جو نازل کیا گیا. یہاں سے پھر کفروا یعلمون الناس السحر, یہاں سے کیا وہ سکھاتے تھے لوگوں کو جادو. ہاں وما انزل, پھر سے اور جو نازل کیا گیا علی الملکین, 2 فرشتوں پر بابل, کہاں پہ
بابل میں، وما انزل علی الملکین ببابل، اور جو نازل کیا گیا دو فرشتوں پر بابل میں، بابل میں، ہاروت و ماروت، ہاروت اور ماروت ہاروت اور ماروت، ہاروت اور ماروت پر، ہاں، ان کے پہاڑ تھے. وما یعلمان، اور نہیں سکھاتے تھے. سر پیچھے جو وما ہے دو تین جگہ پر وما وما آ گیا، دو جگہ پر نہیں ہے، اور ایک جگہ پر اور جو کیوں آتا ہے؟ یہ دیکھ لیجیے نا، یہاں جب ماضی کے ساتھ آئے تو نہیں ہے نا، نہیں پیچھے پڑھا ہم نے. ہاں تو پھر جب الگ ہے جملے کے بیچ میں تو پھر جو، جب مضارع یا جمع کے ساتھ آئے تو جو. ہاں بالکل، ہاں جو وغیرہ. جی بالکل. تو چلے وما یعلمان، اور نہیں سکھاتے وہ دو فرشتے، دونوں فرشتے. یعلمانی دو کے لیے آتا ہے نا، جیسے ہم نے پڑھا نا. ہاں، قالا قالو وغیرہ، قالا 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 قالو وغیرہ. چلے اسی طرح من احدن، کسی ایک کو، کسی ایک کو، حتی یقولا، یہاں تک کہ وہ دونوں کہہ دیتے، تک کہ وہ دونوں کہتے تھے انما فتنتن، کہ ہم تو صرف ہیں، آزمائش. فلا تکفر، بس تو کفر کر، بس نہ تو کفر کر، مطلب ایسے کہتے تھے. ہاں دونوں فرشتے ان سے. چلیے ترجمہ کیجئے. واتبعوا، واتبعوا انہوں نے پیروی کی، اے پارٹ، اور انہوں نے پیروی کی، بی پارٹ، اور وہ سب پیروی کرتے ہیں، سی پارٹ، اور آپ سب نے پیروی کی، بی پارٹ. بی پارٹ، اور انہوں نے پیروی کی، اور انہوں نے پیروی کی، بی پارٹ. ماشاءاللہ، جزاکم اللہ خیرن، بالکل صحیح جواب ہے، اور انہوں نے پیروی کی. الحمدللہ، ماشاءاللہ. نیکسٹ ترجمہ کیجئے. یعلمون الناس السحر، اسسمنٹ ہو رہا ہے. وہ سب نہیں سکھائیں گے لوگوں کو جادو، انہوں نے نہیں سکھایا لوگوں کو، انہوں نے سکھایا لوگوں کو جادو، وہ سب سکھاتے ہیں لوگوں کو جادو. ٹی پارٹ، وہ سب سکھاتے تھے لوگوں کو، ٹی پارٹ، بی پارٹ. انہوں نے سکھایا یعلمون سب الناس سکھاتے السحر، تھے لوگوں کو جادو. انہوں نے سکھایا لوگوں کو جادو. یہ ڈی پارٹ ہے، وہ سب سکھاتے تھے. ٹی پارٹ، ڈی پارٹ، وہ سب سکھاتے تھے لوگوں کو جادو. ماشاءاللہ، کیونکہ یعلمون جو ہے نا یہ مضارع والا صیغہ ہے، جمع ہوتا ہے. بالکل صحیح، وہ سب سکھاتے تھے لوگوں کو جادو. ماشاءاللہ، جزاکم اللہ خیرن، بالکل صحیح جواب ہے، بالکل صحیح. الحمدللہ. ترجمہ کیجئے. انما نحن فتنۃ، ایک آزمائش ہے، ہم تو صرف ہم ایک آزمائش ہیں، ہم تو صرف ایک آزمائش ہیں، ہم تو صرف نیک لوگ ہیں، وہ سب صرف بی ایک پارٹ، بی آزمائش پارٹ، بی پارٹ، صرف ایک آزمائش ہے، ہم تو صرف ایک آزمائش ہیں. بے پارٹ. بالکل یہ بھی ہے، ہم تو صرف بی پارٹ. ماشاءاللہ، جزاکم اللہ خیرن، بالکل صحیح جواب ہے بی پارٹ. الحمدللہ. نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں. نیکسٹ فلا تکفر، فلا تکفر، پس وہ کفر نہیں کرتا، پس وہ سب کفر نہیں کرتے، پس تو کفر نہ کر، پس یا سوری تو کفر نہ کر. سی پارٹ، سی پارٹ، پس تو کفر نہ کر، پس تو کفر نہ کر، پس تو کفر نہ کر. ماشاءاللہ. فلا تکفر، ہاں بالکل ہے، واحد ہے سامنے کی طرف، بالکل. جزاک اللہ، ماشاءاللہ. پس تو کفر نہیں کر. ماشاءاللہ، الحمدللہ. چلیے نیکسٹ. جادو ڈیش ڈیش حرام ہے، ایک سے زائد جوابات دیجیے. سیکھنا، سکھانا، اس پر عمل کرنا، اس کے بارے میں دوسروں کو بتانا. حال حال، سیکھنا سکھانا، اس پر عمل کرنا، اس کے بارے میں. الحمدللہ، بالکل صحیح جواب ہے. اے بی سی، اس کے بارے میں دوسروں کو بتانا. بی اسی میں آتا ہے، یہ بھی ہے وہی بات، لیکن بتانا کہ روکنا، ایسے دونوں چیزیں آ سکتی. چلیے اگلا سوال ہے. سلیمان علیہ السلام نے جادو سے متعلق تمام کتابوں کو جمع کروایا اور انہیں دفن کروا دیا. کیوں؟ اس لیے کہ لوگ ڈیش ڈیش
एक से ज्यादा जवाबात। सीखते थे जादू, सिखाते थे जादू, जादू से खानदानों को उजाड़ देते थे, जादू की प्रैक्टिस करते थे। जादू से हम तीन सही है, तीन सारे ABC। ABC, कुछ लोग कह रहे हैं सारे, कुछ लोग कह रहे हैं ABC। चले देख लेते हैं, सारे जवाबात दुरुस्त हैं। जादू जादू की प्रैक्टिस भी करते थे, मशक करते, जो आज भी करते हैं कुछ लोग, तो अपना तवाजुन और अपना बैलेंस दिमागी खो लेते हैं। चलिए, हमारे लिए जिंदगी के मुख्तलिफ चीजों में आजमाइश है, चाहे वो एक से ज्यादा जवाबात दीजिए, चाहे वो डैश डैश माल के जरिए हो, औलाद के जरिए हो, बीवियों के जरिए हो, चमकीले बाजार के जरिए। आल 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 खैरन, बाकी लोग भी लिख कर भेज सकते हैं, तो जिन्होंने माइक म्यूट करके भी रखी है। चलिए, आल सारे जवाबात बिल्कुल दुरुस्त है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब देख लीजिए रवां तर्जुमा इस आयत के टुकड़े का। आयत नंबर 102 पढ़ रहे हैं हम सूरत अल-बकरा की। और उन्होंने उसकी पैरवी की जो शैतान सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत में पढ़ते थे, और कुफ्र नहीं किया सुलेमान अलैहिस्सलाम ने, लेकिन शैतानों ने कुफ्र किया। वो लोगों को जादू सिखाते, और जो बाबिल में हारूत व मारूत दो फरिश्तों पर नाजिल किया गया, और वो न सिखाते किसी को, यहाँ तक कि कह देते हम तो सिर्फ आजमाइश हैं, बस तो कुफ्र न कर। तो देखिए असबाक इसके अंदर क्या है, जब कोई माशरा अल्लाह की किताब से दूर हो जाता है तो फिर लोगों और खानदानों को उजाड़ते हैं, वो टुकड़े हो जाते हैं, चाहे उसके लिए जादू ही क्यों ना इस्तेमाल करना पड़े। तो जादू सीखना हराम है फरिश्ते नेक लोगों के लिए दुआ, क्योंकि इसमें जो है लोगों को तकलीफ पहुंचाई जाती है। तो ये तकलीफ पहुंचाने के लिए, तकलीफ किसी को भी पहुंचाना, अल्लाह की सिफत में कोई ये सिफत नहीं है कि किसी को तकलीफ पहुंचाया जाए। तो फरिश्ते नेक लोगों के लिए और जो है दुआएं करते हैं, उनकी मदद करते हैं। शयातीन जो है बुरे वसवसे डालते हैं और बुरे लोगों की मदद करते हैं। हमारे लिए जिंदगी के मुख्तलिफ चीजों में आजमाइश है, हमें अल्लाह से ताला से इस्लाम पर साबित कदमी की दुआ करनी चाहिए। तो अल्लाह से दुआ करें हम कि अल्लाह, जिन कामों को आपने हराम करार दिया है, हमें उनसे दूर रखिए। ए अल्लाह, जो आजमाइश आपने हमारे लिए मुकद्दर फरमाई है, हमें उनमें कामयाब फरमा। तो दुआ यानी मुताला तसव्वुर और एहसास के साथ करना है दुआ, एहसास प्लान, फिर तबलीग। प्लान क्या बनाना है हमें अपना, इंशाअल्लाह जिन चीजों से रोका गया है मैं उनसे दूर रहूंगा, मैं कोई खराब बात नहीं सुनूंगा या सीखूंगा कभी भी। इस अस्मा और अफ़ाल इनायत की रोशनी में देखें हम, इस आयत की रोशनी में, शैतान की जमा है शयातीन, ठीक है। मलक की जमा है मलकैनी, ये डबल है, डबल मलकैनी, ठीक है। सिहर की जमा है असहार, जादू, ठीक है। फितना आजमाइश, या हाँ फितन। चलिए जरा दोहराए, शैतान की जमा शयातीन शयातीन। अच्छा, इसी तरह मलक की जमा मलाकाइन क्या जमा नहीं है, तस्नीय है। मलक का जो है डिबल है, ये डिबल मलकाइन, बिल्कुल। चलिए, सिहर की जमा असहार फितना की जमा फितन मलक की जमा नहीं है, मलकाइन है, डिवल इसका। चलिए, इसमें अस्मा और अफ़ाल के बाद जो है हम सेहतमंद अफ़ाल जो है वो उनकी मशक करेंगे। सेहतमंद अफ़ाल इसमें इस्तेमाल हुआ है, जैसे मुल्क। तो मुल्क इसमें क्या है, कोई बताएगा? और TPI कहाँ की तरफ आ रहा है? मुल्क, जी सर सामने की तरफ मुल्क है। देखिए यहाँ पे भी इसमें चेक करके देख लीजिए, ठीक है। जैसे मुल्क है, यहाँ पे क्या है, नीचे की फेल है। तरफ ऊपर, हाँ, फेल है, मुट्ठी बंद करके इसमें, हाँ ये फेल है ना। हाँ, मलका से, मलका यानी वो बादशाह हुआ, ठीक है। मलका, चले मलक, यहाँ से ये 3 अफ़ाल है और 3 अस्मा है ये, तो 3 अफ़ाल। चले दोहराइए, बिस्मिल्लाह। मलका यमलिकु इमलिक, माजी मुजारे और मलका यमलिकु इमलिक, मालिक ममलूक मुल्क, मालिक ममलूक मुल्क। यहाँ ऊपर से नीचे की तरफ, यहाँ नीचे से हाथ, और यहाँ जो है मुट्ठी बंद करके, ठीक है। चलिए बिस्मिल्लाह। यहाँ राइट साइड, फिर एक उंगली ऊपर, फिर ऊपर से नीचे की तरफ, आर्डर की तरफ। चलिए, इसी तरह कफरा है,
تو کفرا آپ کو معلوم ہے بہت آسان ہے، کہاں کی طرف ٹی پی آئی ہوگا؟ سامنے کی طرف ایک انگلی سے کفر ہے، اس نے کفر کیا. رائٹ سائڈ. رائٹ Right سائڈ. ہاں رائٹ سائڈ. رائٹ سائڈ، ٹھیک ہے رائٹ سائڈ. چلیے بسم اللہ. کفرا یکفر اکفر. کفارہ یکفر کفر یکفر اکفر. کافر مکفور کفر. کافر کافر مکفور کفر. ماشاء اللہ. نیکسٹ ہے سحر، ٹھیک ہے سحر. تو چلیے سحر جو ہے، سحر کیا ہے، کون سا صیغہ ہے؟ امر. فعل. فعل ہے. ماشاء اللہ ٹھیک ہے. آپ کے سامنے نیچے جو ہے ایک پوری ڈائی دی ہوئی ہے، اس میں آپ چیک کر سکتے ہیں. تو چلیے بسم اللہ. سحر جو ہے اس میں تو فاعل. یہ ہے ہاں فعل. فعل یہاں اس کے اوپر وزن ہے مٹھی فعل بند کر کے. مٹھی باندھ کر کے. سحرا یسحر اسحر. سحرا یسحر اسحر. طاہر مسرور سحر. طاہر مسحور سحر. اب ہے اسی طرح فتنتن. فتنتن کیا ہے اس میں؟ یہ بھی جو ہے فعل ہے، ٹھیک ہے فعل ہے. فتنہ جس کو ہم کہتے ہیں فتنہ. ہاں آزمائش. آزمائش. چلیے اس سے آزمائش ہوئی، وہ آزمائش میں ڈالا جاتا ہے جس کو ہم کہیں گے پھر آزمائش میں ڈالا گیا. ڈال فاتن آزمائش میں ڈالا جانے والا، اور مفتون جس کی طرف آزمائش ہو جائے تو پھر یعنی فتنہ. چلے بسم اللہ دہرائی. فتنہ یفتن افتن. فتنہ یفتن افتن. فاتن مفتون فتنہ. فاتن مفتون فتنہ. ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیرن. کمزور افعال اور حمزہ والے یا یکساں حروف والے، جیسے تلا ہے یہاں پہ تتلو. تتلو تتلو مطلب یتلو اسی سے ہے. کہاں کی طرف اشارہ آئے گا؟ سامنے کی رائٹ طرف. سائڈ سامنے کی طرف. رائٹ ہاں سامنے کی طرف، بالکل سامنے کی طرف. کیا آئے گا؟ تتلو. تتلو نہ تھا اصل میں، ماں کی وجہ سے تتلو ہو گیا. جی جی تو 4 انگلیاں سامنے کی طرف، ٹھیک ہے. چلے تلا اس نے تلاوت کی، یہاں سے وہ تلاوت کرتا ہے تو یا کر رہا ہے یا کرے گا. اتلو تلاوت کر. تعلیم تلاوت کرنے والا، مطلو جس کی تلاوت کی جائے. تلاوت کرنا. چلے دہرائیے. تلا یتلو اتلو. تلا یتلو تلا یتلو اتلو. تعلیم مطلو تلاوہ. عالن مطلو تلاوہ. یا تلاوت بھی کہہ سکتے ہیں. چلیے قالا یہ بہت آسان ہے. نیچے یقولا. یقولا یعنی ان دو نے، ٹھیک ہے. چلے بسم اللہ. قالا یقول قل آسان ہے. قالا یقول قل. قائل مقول قول. قائل مقول قول. جزاکم اللہ خیرا ماشاءاللہ. اسی طرح چلے ہم وہ افعال جو مزید فی افعال ہیں، یعنی 3 حروف میں زیادہ لفظ آ گیا ہے تو اس کو مزید فی کہا گیا ہے. چلے بسم اللہ. اتبع سے ہے تو واتبعو. واتبعو کا کہاں کی طرف ہوگا؟ رائٹ سائڈ. رائٹ سائڈ 4 انگلیاں. رائٹ سائڈ 4. سامنے کی طرف. رائٹ سائڈ. یہ رائٹ سائڈ 4 انگلیاں کیونکہ ماضی والا ہے یہ نا. اتبع واتبعو کیونکہ الف حمزہ جو ہے اس میں اضافہ ہے. اتباع. ہاں اتبع اتبعو ایسے ہے اس کے، تو اس لیے وا جو ہے مستی ہے، یہ پڑھا نہیں جائے گا. چلیے دہرائیے. اتبع یتبعو. اتبع. اتبع یتبع. اتبع. متبع متبع اتباع. متبع اتباع. ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیرن. نیکسٹ چلیں ہم اسی طرح. دیکھیں ہم یعلمونا. یعلمونا کا ٹی پی آئی کہاں کی طرف ہوگا؟ سامنے کی طرف 4 انگلیاں. یعلمونا. سامنے کی طرف 4 انگلیاں. رائٹ سائڈ. یعلمونا 4 انگلیاں جو ہے سامنے کی طرف نہیں، یہ جو ہے مضارع والا ہے لیکن رائٹ سائڈ کی طرف ہو جائیں. رائٹ سائڈ. رائٹ رائٹ سائڈ سائڈ 4 انگلیاں سامنے کی طرف. یعلمونا وہ سب سے رائٹ والا سے. چلیے دہرائیے. علم یعلم علم. آسان ہے. یعلم علم.
معلم معلم تعلیم، معلم معلم تعلیم، ماشاءاللہ۔ اسی طرح ہم دیکھیں انزلہ، انزلہ انزلہ جو ہے انزلہ سے ہے، چلیے بسم اللہ، تو یہ پیسو وائس ہے، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیں۔ چلیے دہرائیے، انزلہ ینزل انزل، ینزل انزل، انزل منزل منزل انزال، منزل منزل انزال۔ الحمدللہ۔ چلے اتبع کا مصدر بتائیے، اتبع کا مصدر یعنی نکلنا، کہاں سے، یعنی کام کا نام بتائیے۔ تبع یہاں سے تبع، اتبع اتبع اتباع اتباع اتباع، ماشاءاللہ۔ چلیے اتباع بالکل صحیح، اتباع اتباع بالکل، الحمدللہ۔ چلے طلا کا اس میں مفعول بتائیے، طلا کا اس میں مفعول بتائیے۔ تعلن، بے پال، مفعول مفعول، یہ تو تعلین فاعل ہے نا، مطلو مطلو، ماشاءاللہ خیر۔ مطلو جو ہے اس میں مفعول ہے، تو ما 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 جو ہے یہ جیسے دیکھ لیجیے، یہ بھی ایک پہچان ہوتی ہے کہ مفعول ما ما یہیں سے شروع ہوتا ہے، تو یہ بھی ایک پہچان ہے اس کی۔ چلیے فتنہ، فتنہ کی جمع بتائیے، فتنہ فتنہ یفتن مفتون، بے پال، بی پارٹ صحیح جواب، ماشاءاللہ۔ چلیے الحمدللہ، آج کی کلاس یہیں پہ مکمل ہو رہی ہے۔ اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ ہم سب ساتھیوں کو جو ہے ساتھوں ہوم ورک بھی کرتے رہیے، کہ اللہ ہم سب کو قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔